वीडियो में डिस्कस करेंगे कि स्ट्रेस की वजूहात क्या हैं, स्ट्रेस क्यों होता है, उसकी रीज़न क्या है, कॉजेज़ क्या है। पहली वजह स्ट्रेस की वो है ओवर क्राउडिंग। ओवर क्राउडिंग का मतलब ये है कि अगर आपके पास 50 बकरियां हैं तो उनके लिए आपने एक अच्छा कुशादा बाड़ा बनाया हुआ है, लेकिन आपने 50 की बजाय वहाँ पे 200 बकरियां रख दी हैं, तो इसका मतलब है कि वहाँ पे गुंजाइश से ज़्यादा जानवर आ गए हैं। अब जानवरों ने बैठना भी होता है, चलना फिरना भी होता है, और जानवर यूरिन पास करते हैं, मिंगनी वगैरह करते हैं, फुजला पास करते हैं। तो 50 की बजाय जब वहाँ पे 200 बकरियाँ होंगी तो वहाँ पे जगह भी गीली होगी, गंदगी भी होगी, और जानवर को उठने चलने फिरने के लिए जगह कम मिलेगी, बैठने के लिए साफ जगह नहीं मिलेगी। तो इस माहौल में, गंदे माहौल में और तंग माहौल में बकरी जो है वो परेशान हो जाती है, बेचैन हो जाती है, क्योंकि वो बैठ नहीं सकती ना, वो इजीली चल फिर सकती है, उसको इतनी जगह वहाँ नहीं मिल रही, आपस में लड़ रही होती हैं। तो इस वजह से ओवर क्राउडिंग जो है वो बाड़ा नहीं बल्कि वो एक कैद खाना जानवरों का बन जाता है। जैसे खुदा न खास्ता अल्लाह पाक सबको बचाए ऐसी जगह से, जेल से। वहाँ पे गुंजाइश तो 500 कैदियों की है, लेकिन वहाँ पे उन्होंने 5000 कैदी रखे होते हैं। तो फिर आप खुद ही अंदाज़ा कर सकते हैं कि वहाँ पे क्या सूरत होती है। इसी तरह जानवर भी है, अगर आप गुंजाइश से ज़्यादा जानवर वहाँ रखेंगे तो वहाँ पे मसाइल पैदा होंगे, और जानवर जो है वो तंग होंगे, परेशान होंगे, बेचैन होंगे, और स्ट्रेस में वो जा सकते हैं, स्ट्रेस का और डिप्रेशन का शिकार हो सकते हैं। स्ट्रेस की दूसरी वजह जानवर का मुसलसल सफ़र में होना। तीसरी जो वजह हो सकती है स्ट्रेस में जाने की, वो बोरियत है। बकरियां ऐसा जानवर है जो खेलना कूदना पसंद करती हैं, चलना फिरना पसंद करती हैं, खुले माहौल में रहना पसंद करती हैं, साफ जगह पर रहना पसंद करती हैं। अगर इनको इनके मिजाज के मुताबिक माहौल ना दिया जाए तो ये बोरियत का शिकार हो सकती है। मिसाल इसकी ये है कि जैसे चिड़ियाघर में मुख्तलिफ जानवर रखे जाते हैं, उनकी खुराक रिहाइश का पूरा बंदोबस्त किया जाता है। उसके अलावा उनको जिस एरिया में रखा जाता है वहाँ पे मखसूस डिज़ाइनिंग की जाती है, कुछ चीज़ें रखी जाती हैं, मतलब कोई पत्थर, कोई मिट्टी की पहाड़ी बना के, कोई खड्डा वहाँ खोद के, या कोई लकड़ी की कोई ऐसी मखसूस शक्ल के तने वहाँ रखे जाते हैं, ताकि जानवर बिल्कुल वही माहौल महसूस करे जो वो जंगल में महसूस करता है या चिड़ियाघर से बाहर महसूस करता है। बिल्कुल इसी तरह बकरियां भी साफ सुथरे माहौल में रहना पसंद करती हैं। इसलिए आप उनके बाड़े में जहाँ उनको रखा हुआ है वहाँ पे उनके मिजाज के मुताबिक कुछ चीज़ें लाजमी रखें, ताकि जानवर उनके साथ खेल सकें। ख़ास तौर पर छोटे बच्चों के लिए उनकी एक्सरसाइज भी हो, उनकी जो है वो वर्जिश भी हो जाए, और वो उनका मिजाज भी ठीक रहे, वो बोर भी ना हो और बोरियत का शिकार भी ना हो। इसी तरह अगर आपका फार्म किसी ऐसी जगह पे है कि उसके पास कोई फैक्ट्री एरिया है, वहाँ पे कारखाने हैं, मशीनें चलती हैं, या कोई ऐसी वहाँ पे कोई ऐसा सेटअप है जहाँ से शोर बहुत ज़्यादा आता है, तो मुसलसल और तेज़ शोर जो है वो जानवर की सेहत पे बड़ा बुरा असर डालता है और जानवर को स्ट्रेस में ले जा सकता है। इसी तरह अगर जानवर की रिहाइश के आसपास धुआं बहुत ज़्यादा है, मुसलसल धुआं है, गर्द है, फ़ज़ा साफ़ नहीं है, तो उसकी वजह से भी जानवर की सेहत मुतासर हो सकती है, और बकरियाँ मुसलसल उस माहौल में रहने से तंग हो जाती हैं और स्ट्रेस का शिकार हो जाती हैं। इसी तरह अगर जानवरों के आसपास जंगली जानवर हैं, कुत्ते हैं, ये ऐसा कोई जानवर है जिसकी वजह से वो खौफ में रहते हैं, डरे रहते हैं, तो मुसलसल खौफ में रहने की वजह से जानवर की सेहत बुरी तरह मुतासर होती है। उसकी तवज्जो जो है वो सिर्फ उसकी तरफ लगी रहती है, खौफ की तरफ, और खौफ के साए उस पर मंडलाते रहते हैं, तो जिसकी वजह से जानवर जो है स्ट्रेस का शिकार हो सकता है। तो मुसलसल खौफ में रहना भी जानवर के लिए नुकसानदेह हो सकता है, वो डिप्रेशन का शिकार हो सकता है। इस तरह सख्त रवैया जो है, मिस हैंडलिंग जो है जानवर को, क्योंकि ये ऐसा जानवर है जो प्यार मोहब्बत को रिस्पॉन्स करता है, उसका जवाब देता है। अगर आप उसको प्यार से बुलाएंगे, उसके सर पे, कमर पे हाथ फेरेंगी, तो आपके साथ वो भी
اظہار محبت کرتا ہے. لیکن اگر آپ اس کے ساتھ سختی سے پیش آ رہے ہیں، جب اس کو پکڑنا ہو تو اس کی ٹانگ کھینچتے ہیں، اس کے پیچھے بھاگتے ہیں، اس کے کان کھینچتے ہیں، اس کو تھپڑ مارتے ہیں، ڈنڈا مارتے ہیں، تو اس طرح وہ تو آپ کو پھر پہچان لے گا اور آپ کو دیکھ کے وہ دور کہیں بھاگے گا. اس طرح کی رف ہینڈلنگ اور جانور کے ساتھ سختی سے پیش آنا، اس کو مارنا پیٹنا، اس وجہ سے بھی جانور جو ہے وہ پریشان ہو جاتا ہے، تنگ ہو جاتا ہے اور اسٹریس کا شکار ہو سکتا ہے. نمبر 9 پہ ہے شدید گرمی اور سردی، یعنی شدید موسم. بکری ایسا جانور ہے جو شدید گرمی سے متاثر ہوتا ہے اور شدید سردی کو بھی برداشت نہیں کر پاتا. اگر آپ نے ان کو گرمی سے بچانے کا اہتمام نہیں کیا، ان کے لیے ہوادار برآمدہ یا شیڈ نہیں بنایا جانے کا، تو اس بات کا کبھی امکان ہے کہ ان کو ہیٹ اسٹریس بھی ہو جائے گا اور ہیٹ اسٹروک بھی ہو سکتا ہے، جس سے جانور ضائع بھی ہو سکتا ہے. اس لیے اپنے جانوروں کو شدید گرمی سے بچانے کا بہترین انتظام کریں، تبھی جا کے وہ اس گرمی کو برداشت کر سکیں گے. اسی طرح شدید سردی جو ہوتی ہے اس میں بھی بہت زیادہ کیئر کی ضرورت ہوتی ہے. ان کی رہائش ایسی بنائیں کہ ایک تو وہ خشک ہو اور وہاں جو ہے وہ سردی سے بھی وہ محفوظ رہیں. خاص طور پر جو چھوٹے بچے ہیں ان کے لیے خاص اہتمام کریں تاکہ وہ سردی سے بچے رہیں، ورنہ وہ سردی کو برداشت نہیں کر پائیں گے اور ضائع ہو جائیں گے. وہی ہماری فصل ہوتی ہے وہ ضائع ہو جائے گی، تو پیچھے کیا بچنا، خرچہ ہی ہوگا، صرف فائدہ کچھ نہیں ہوگا. اسی طرح جب شدید سردی ہوتی ہے تو بکریاں اکثر سبز چارہ کھاتی ہیں اور رات کو پیشاب وغیرہ بھی زیادہ کرتی ہیں. اس لیے سردی میں خاص طور پر جو ان کا باڑہ ہے، برآمدہ ہے، جہاں آپ ان کو رکھتے ہیں، وہاں پہ رات کو آپ کو ان کو اس جگہ کو خشک کریں، وہاں خشک ڈالیں اور یہ بھی خیال رکھیں کہ وہاں پہ بکریاں بھی زیادہ نہ ہوں. زیادہ بکری ہوں گی تو وہ زیادہ پیشاب کریں گی، جگہ گیلی ہوگی اور ان کو وہاں بیٹھنے کے لیے جگہ نہیں ملے گی اور رات کو ساری رات وہ کھڑی رہیں گی اور تھک جائیں گی، ریسٹ نہیں ہو پائے گا، آرام نہیں کر پائیں گی. اس وجہ سے بھی جانور اسٹریس کا شکار ہو سکتا ہے. تو اپنے جانوروں کو شدید گرمی اور شدید سردی سے بچانے کے لیے بہترین انتظام کریں تاکہ جس مقصد کے لیے آپ ان پہ محنت کر رہے ہیں وہ مقصد پورا ہو سکے. اچھا، نمبر 10 پہ یہ ہے کہ ہر ریوڑ میں چند جانور ایسے بھی ہوتے ہیں جو بڑے لڑاکو ہوتے ہیں، جن کا بڑا روب اور دبدبہ ہوتا ہے، وہ باقی تمام جانوروں پہ حاوی ہوتے ہیں، ان کو مارتے بھی ہیں اور وہ سب جانور اس سے ڈرتے ہیں. اب اس سے ہوتا یہ ہے، ایک تو زخم لگنے کا بھی خطرہ ہوتا ہے جب وہ ٹکر مارتے ہیں یا لڑتے ہیں. دوسرا یہ ہو سکتا ہے کہ وہ جب آپ ان کو چارہ ڈالتے ہیں تو وہ جو جانور ہے جو اگریسو ہے، لڑاکو جانور ہے، وہ ان کو وہاں چارہ بھی نہیں کھانے دیتا اور وہ بیچارے ڈر کے ایک سائڈ پہ کھڑے ہو جاتے ہیں اور اس لیے ان کو مناسب خوراک نہیں ملتی اور خوراک کی کمی کی وجہ سے وہ جو ہے ظاہری بات ہے کمزور ہوگی اور ڈپریشن اور اسٹریس کا شکار ہو جائیں گے. تو اس لیے آپ لازمی خیال رکھیں کہ کوئی اگر ایسا جانور ہے آپ کے فارم پہ، آپ کے ریوڑ میں، تو اس کو جو ہے وہ الگ رکھیں تاکہ وہ باقی جانوروں کو جو ہے وہ مارے نہیں، ان کو ڈسٹرب نہ کرے، یا وہ جانور جو اس سے ڈرتے ہیں ان کو الگ چارہ ڈالیں تاکہ ان کو خوراک کی کمی کا سامنا نہ کرنا پڑے اور وہ صحت مند رہیں اور اسٹریس سے یا کسی جسمانی کمزوری سے بچے رہیں، ڈپریشن سے محفوظ رہیں. ایک اور وجہ جو بڑی اہم ہے جس کی وجہ سے جانور اسٹریس میں جا سکتا ہے اور یہ تمام جانوروں کو بری طرح متاثر کرتے ہیں، وہ ہے پیراسائٹ. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ باڑی میں کیچڑ ہیں، جوئیں ہیں، کیڑے ہیں، تو وہ جانور کو چپک جاتے ہیں، ان کے کانوں کے اندر، جسم پہ، حیوانے پہ، دم کے نیچے، اور جہاں ان کا داؤ لگتا ہے وہ وہاں چپک جاتے ہیں، کاٹتے ہیں، خون چوستے ہیں. تو جانور کو بڑی الجھن ہوتی ہے، وہ ساری رات جو ہے وہ کان کو کھجاتے رہتا ہے، پیٹ کو کھجاتے رہتے ہیں ٹانگوں سے، دم کو اوپر نیچے کرتے رہتے ہیں ان کیڑوں کے مسلسل کاٹنے کی وجہ سے. تو بہت مشکل میں ہوتے ہیں، پریشانی میں ہوتے ہیں، بے سکون ہوتے ہیں، اسے آرام نہیں کر پاتے. یہ ایسی ہے جس سے ہمیں اگر انسان کو خارش ہو جاتی ہے تو خارش کی وجہ سے اتنا وہ بے چین ہو جاتا ہے کہ اس کا آرام جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے.
وہ ساری رات خارش کرتا رہتا ہے، دن کو بھی خارش کرتا رہتا ہے، تو وہی حال جانوروں کا ہوتا ہے۔ اگر جانور کے جسم پہ، بکری کے جسم پہ چیچڑ ہے تو آپ ان کو علاج کریں، باڑی میں بھی صفائی کریں، وہاں سپرے وغیرہ کریں تاکہ وہاں پہ جو موجود ہے وہ مر جائیں، اور جسم سے بھی ان کے جسم پہ سپرے کریں تاکہ وہاں سے چیچڑ اتر جائیں۔ اسی طرح ان کی جلد میں کیڑے ہوتے ہیں، تو پیٹ میں کیڑے ہوتے ہیں، تو ان کے لیے بھی جو ٹیکے بھی ہوتے ہیں اور ویکسین بھی ہوتے ہیں، تو آپ ان کو ویکسین بھی لگائیں اور ٹیکہ بھی لگائیں تاکہ ان کی جلد میں جو کیڑے ہیں اور جو پیٹ میں کیڑے ہیں وہ ختم ہو جائیں اور جانور کی صحت جو ہے وہ ان سے متاثر نہ ہو۔ تو پیراسائٹ جو ہے، پیراسائٹ کی وجہ سے جانور مسلسل جو ہے وہ الجھن میں رہتے ہیں، بے آرام ہوتے ہیں، بے چین ہوتے ہیں، ان کا سکون غارت ہو جاتا ہے، سارا دن خارش کرتے رہتے ہیں، سارا دن خارش کرتے رہتے ہیں۔ تو اس لیے سٹریس سے بچانے کے لیے ان پیراسائٹ کا حل کریں، ان کا علاج کریں، ختم کریں ان کو۔ اسی طرح اگر جانور کے جسم پہ کوئی زخم ہے یا جانور بیمار ہے تو اس وجہ سے بھی جانور اسٹریس کا شکار ہو سکتا ہے، کیونکہ ہم جب اس کی کیئر نہیں کریں گے، اس کے زخم کا علاج نہیں کریں گے، اس کی بیماری کا علاج نہیں کریں گے، اگنور کریں گے، سستی کا مظاہرہ کریں گے، ذمہ داری کا مظاہرہ نہیں کریں گے، تو یقیناً جانور اس حالت میں جب مسلسل رہے گا، اس کا زخم بھی چلتا رہے گا، وہ مزید خراب ہوگا۔ اگر کوئی بیماری ہے تو وہ مزید بگڑے گی، تو اس وجہ سے سٹریس میں بھی جائے گا، تو ممکن ہے جانور مزید بیمار ہو اور وہ ضائع بھی ہو جائے۔ اس لیے اپنے جانوروں کو خاص توجہ دیں۔ اگر ان میں کوئی بیمار ہے، کوئی زخمی ہے، تو اس کا فوراً جو ہے وہ علاج کریں، اور ان کی علاج کے ساتھ ساتھ ان کی خوراک کا بھی بہترین انتظام کریں تاکہ وہ بیماری سے بھی ٹھیک ہوں، ان کے زخم بھی ٹھیک ہوں اور ان کی صحت بھی مینٹین رہے۔ اگلی جو وجہ جو سٹریس کا باعث بن سکتی ہے وہ ہے وینٹیلیشن کا نہ ہونا، یعنی جہاں پہ آپ نے جانوروں کو رکھا ہوا ہے، ان کا جو باڑہ ہے، جو رہائشی جگہ ہے، علاقہ ہے، وہاں وینٹیلیشن اچھی نہیں ہے۔ تو جو وینٹیلیشن نہیں ہوگی، ہوا کا کراس نہیں ہوگا، تو وہاں پہ پیشاب کی سمیل آئے گی، مینگوں کی سمیل آئے گی اور بدبودار انوائرمنٹ ہوگا، امونیا گیس پیدا ہوگی، تو وہی سانس کے ذریعے جانور اندر لے جائیں گے اور امونیا گیس کی وجہ سے جانور کی صحت متاثر ہوگی، گندا ماحول ہوگا، فضا آلودہ ہوگی، بدبودار ہوگی، صاف نہیں ہوگی وینٹیلیشن نہ ہونے کی وجہ سے۔ تو پور وینٹیلیشن یا وینٹیلیشن نہ ہونے کی وجہ سے جانور سٹریس میں جا سکتا ہے۔ ظاہر بات ہے جب اس کو سانس لینے میں مشکل پیش آ رہی، بدبودار ماحول ہے، تو تنگ تو ہوگا۔ بالکل ایسی ہے جیسے ہم لوگ جو ہے وہ کہیں سے سمیل آئے تو فوراً ناک پہ ہاتھ رکھتے ہیں، سانس روک لیتے ہیں تاکہ وہاں سے جلدی جلدی نکلیں۔ لیکن ہم نے اگر جانوروں کو ایسے گندے ماحول میں، گندی فضا میں رکھا ہوا ہے جہاں وینٹیلیشن نہ ہونے کے برابر ہے، تو پھر ہم ان سے فائدے کی توقع کیوں رکھتے ہیں؟ اس لیے ان سے فائدہ لینا ہے تو ان کا ہر طرح سے خیال رکھیں اور وینٹیلیشن وہاں بہترین ہونی چاہیے۔ اسی طرح ماحول کی تبدیلی بھی سٹریس کا باعث بن سکتی ہے۔ ایک جانور جو ہے وہ مسلسل ٹریول پہ ہے، مسلسل ایک شہر سے دوسرے شہر میں خرید و فروخت کے مرحلے سے گزر رہا ہے، تو اس کا ماحول بھی چینج ہو رہا ہے، لوگ چینج ہو رہے ہیں جو اس کو ہینڈل کرتے ہیں، ان کی زبان چینج ہو رہی ہے۔ یہاں پہ اگر وہ پنجابی زبان کو سمجھتا ہے تو وہاں پہ کراچی پہنچ گیا تو وہاں تو پانی بھی تبدیل ہو گیا، لوگ بھی نئے آ گئے، زبان بھی نئی، پشاور چلے گئے جانور تو وہاں پہ زبان بھی نئی، لوگ بھی نئے، ماحول بھی نیا۔ تو ماحول کی تبدیلی بھی اس کی صحت کو متاثر کر سکتی ہے، اور صحیح طرح کیئر نہ کی جائے تو ڈپریشن کا شکار ہو سکتی ہے۔ بکری ایسا جانور ہے جو ریوڑ میں رہنا پسند کرتی ہیں، دوسرے جانوروں کے ساتھ رہنا پسند کرتی ہیں، بکری کے ساتھ آئسولیشن کو پسند نہیں کرتی، صرف بیماری کی صورت میں، سٹریس کی صورت میں وہ آئسولیشن میں رہنا پسند کرتی ہیں، الگ تھلگ ہو جاتی ہیں۔ جب وہ صحت مند ہیں، ایکٹیو ہیں، خوشگوار موڈ میں ہیں، تو وہ کبھی بھی اکیلا رہنا پسند نہیں کرتی، تو ہمیشہ وہ باڑے میں یا کھیتوں میں باقی جانوروں کے ساتھ
पसंद करती हैं, अकेला रहना पसंद नहीं करती। तो जानवर को कोशिश करें कि वो रेवड़ में रहे, उसको अकेला ना रखें, क्योंकि अगर अकेला जानवर है और आसपास कोई बंदा भी नहीं है तो वो अकेला जो है वो घबरा जाता है, डरता है और आवाज़ें देता है, डर जाता है। और मगर इसी तरह इसी माहौल में रहेगा, अकेला ही रहेगा, तो वो स्ट्रेस का, डिप्रेशन का शिकार हो सकता है। एक और वजह जो स्ट्रेस का बायस बन सकती है, ख़ास तौर पर छोटे बच्चों के लिए, अगर हम उनको जल्दी दूध उनका चुरा देते हैं, उनको चारे पे या उनके वंडे पे लगाते हैं, क्योंकि उनको दूध कम हो जाएगा, चारा वो इतना भी खाने के आदी नहीं होते, तो उस वजह से वो भूखे रहेंगे, उनका पेट नहीं भरेगा, तो उनकी सेहत मुतासिर होगी, कमज़ोर नहीं होंगे, उनकी ग्रोथ मुतासिर होगी, वो स्ट्रेस का, डिप्रेशन का शिकार हो सकते हैं। तो इसलिए जब बकरियों के बच्चे खाने पीने के लायक हो जाएं तो उनको आहिस्ता आहिस्ता जो उनका दूध कम करें, यकदम ना उनका दूध छुड़वाएं, ताकि उनकी सेहत जो है मुतासर ना हो, वो कमज़ोर ना हो, उनकी खुराक में कमी ना आ जाए, क्योंकि वही तो हमारी फसल होती है। अगर वो फसल उसकी आपने केयर नहीं की तो फिर नफ़े की तो रखना जो है वो ठीक नहीं है, फिर नफ़े की तो नहीं रखनी चाहिए। इसलिए छोटे बच्चों को जब आप दूध चुराएँ उस वक्त उनको चुराएँ, वीनिंग स्टार्ट करें जब वो बाकी खुराक जो है वो खाने के काबिल हो जाए, फिर आहिस्ता आहिस्ता इस अमल से उनको गुजारें ताकि वो कमज़ोर ना हो जाए, कि खुराक में कमी ना हो जाए, और खुराक में कमी ही स्ट्रेस का बायस बनती है। तो नाज़रीन, हमने तकरीबन 16 के करीब कॉजेज़ जो हैं, वजूहात हैं स्ट्रेस की, वो गिनवाई हैं। अब इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ 16 ही हैं, और भी हो सकती है। तो आपने इस लिहाज से भी अपने जानवरों को देखना है। जब आप ओवर क्राउडिंग कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि इसका ये नुकसान हो सकता है। उनको लंबा सफ़र ट्रैवल करवा रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि जानवर को ये मसला हो सकता है। खुराक की कमी है तो क्या उसको हो सकता है। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं अगर आपके ज़हन में होंगी तो यकीनन आपके जानवर जो है वो सेहतमंद होंगे, बीमारी से महफूज रहेंगे, स्ट्रेस तो दूर की बात है। और फिर आपने जिस मकसद के लिए उनको पाला है, जिस मकसद के लिए आप उन पर इन्वेस्ट कर रहे हैं, पैसा लगा रहे हैं, वो आपका मकसद हर हाल में हासिल होगा। हमारी दुआएं आपके साथ हैं। अपना और अपने बच्चों का ख्याल रखें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।